بسم اللہ الرحمن الرحیم، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا پل صراط کی طریقی میں نور ہوگا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ نگاہیں نیچی کر کر چلنا، یہ بھی سنت مبارک راشد عطاری۔ خوابوں کی تعبیر لے کر پیش خدمت، اور آپ دیکھ رہے ہیں شار تعبیر۔ ایک خواب کی تعبیر سنیں گے بادام کے حوالے سے۔ اگر خواب میں دیکھیں نا کہ بادام کو پایا ہے، بادام ملا ہے اس کو، تو اس قدر جتنے بادام ملیں گے اس قدر رزق میں برکت ہوگی، روزی ملے گی۔ اور اہل علم کہتے ہیں کہ اس کی تعبیر علم بھی ہوتا ہے، علم حاصل ہوگا اتنا ہی۔ اور ایک تعبیر اس کی یہ بھی ہے کہ بیماری سے شفا ملے گی انشاءاللہ۔ خاص طور پر جو ہے نا مغز بادام ملے نا، جو اس کا مغز ہوتا ہے نا، جو میٹھے بادام ہوتی ہے اندر گیری ہوتی ہے جو، تو مغز بادام ملے یا پائے وہ زیادہ بہتر ہے، وہ زیادہ مفید ہوتا ہے، اس کی زیادہ تعبیر ہوتی ہے۔ بہرکیف بادام ملنے کی پانے کی تعبیر یہ ہے، رزق میں برکت ہوگی، خوشحالی آئے گی، علم میں اضافہ ہوگا، اور بیماری سے شفا ملے گی۔ خاص طور پر جو ہے نا مغز سے بادام دیکھنے کی۔ اللہ پاک ہم سب کو اچھے خواب دکھائے، برے خوابوں سے محفوظ رکھیں، اور اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت نصیب کرے، اور دونوں جہانوں کی بلائیاں عطا کرے۔ صلو الحبیب۔